अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। नेक्स्ट एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले मैंने आप लोगों से एक बात पूछी थी कि लिसनर्स मुझे ये बताएं कि यहाँ इसमें बार बार जो है वो पंजाबी ज़ुबान का इस्तेमाल हुआ है। मुझे बहुत अच्छी तरह तो नहीं आती, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि उसे पंजाबी लबो लहजे में जो है वो रीडिंग कर सकूँ। लेकिन अगर किसी को समझ नहीं आती या आप लोग ये चाहते हों कि मैं उसे उर्दू में ही रीड करूँ तो आप मुझे बताइए। मैं जो है पंजाबी की बजाय उर्दू ज़ुबान में ही उसे पढ़ लूँगी। तो आप लोग प्लीज़ इस बात का जो है वो ज़रूर जवाब दें कि मैं आप लोगों से कुछ पूछती हूँ तो फिर उसका बता दिया करें, ताकि मैं आप लोगों की पसंद को भी मद्देनज़र रखते हुए जो है वो रीडिंग कर सकूँ, ठीक है। मुझे पंजाबी अदा करने में भी कोई मुश्किल नहीं है, थोड़ी सी अटक जाती हूँ, लेकिन फिर मैं दोबारा से उसको रिकॉर्ड कर लेती हूँ और पढ़ लेती हूँ। कभी कभी कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनकी मुझे खुद सही समझ नहीं आती, जिनका मानी नहीं पता, जिनका तलफ़ुज़ नहीं पता, तो उनमें थोड़ा सा अटक जाती हूँ। बाकी मैं पंजाबी जो है वो काफ़ी अच्छे अंदाज में बोल लेती हूँ। चलिए बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। इस नावल की फरमाइश हमसे की है तैमूर अहमद और सहर इकराम ने। नावल का नाम है अहद, मुसन्निफ़ा हैं सोफिया बट, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 5। किसी का खो जाना बड़ी ट्रेजिडी होता है। अमतल अहद की ज़िंदगी का बड़ा अलमिया खोकर मिल जाना था। वो कभी उस रात को ना भूल पाई थी। वो कभी उस रात के लिए मामा नंद लाल को माफ़ ना कर पाई थी, राम महेश्वरी को माफ़ ना कर पाई थी। हफ्सा ने अपनी पानियों से लबालब भरी आंखें साफ की और उसकी तरफ देखा जो उस रात का जिक्र करते हुए घायल होने लगी थी। हफ्सा उसे दुखी ना करना चाहती थी, मगर वो उस अधूरी कहानी को मुकम्मल सुनना चाहती थी। वो दोनों डिपार्टमेंट आते जाते हॉस्टल के किसी ब्लॉक किसी विंग में अक्सर मिलती, मगर आज कई दिन बाद मौका मिला था कि कुछ वक्त एक दूसरे के साथ इत्मीनान से गुजार सकें। वो सूखा तना भी उस लड़की का शरीके राज था जो यहाँ बैठकर अपने अहद से बातें किया करती थी। आज उसने उस दूसरी लड़की को अपनी ज़िंदगी का जो बाब सुनाया था, वो उस तने ने भी सुना। जिस तरह वो अपनी जड़ों से कटकर सूख गया था, वो लड़की भी सूख रही थी, कुमला रही थी। फिर जिन रिश्तों में तुम गई, शुरू में तो तुम्हें सगे होने के बावजूद अजनबी से पराये से लगते होंगे। वो मुझे अब भी अजनबी लगते हैं, पराये लगते हैं। उसने अपने हाथ की लकीरों पे हाथ फेरते हुए जवाब दिया और फिर गहरा सांस लेकर उसकी तरफ देखा। ना कभी डैडी में मुझे बाबा मिले, ना जगदीश भाऊ में सुफियान भाऊ। हाँ, मम्मी में कभी कभी माँ की झलक महसूस हुई है, लेकिन झलक पाने से करार कब मिलता है। अमतल अहद, तुम उनसे बिछड़ी कैसे थी? पता नहीं, मम्मी ने कई बार बताया है, मगर मुझे उनकी कथा सुनने में कोई दिलचस्पी नहीं होती। उसके लहजे में वाज़ेह बेजारी थी। हफ्सा ने मज़ीद कुछ ना पूछा। दोनों वहाँ बहुत देर यूं ही खामोश बैठी रहीं। खुदी का सिर्रे नेहा ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदी है तेगे फसां ला इलाहा इल्लल्लाह। ये दौर अपने इब्राहीम की तलाश में है, सनम कदा है जहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह। ये नगमा फ़स्ल गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहार हो के खिज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। इकबाल की नज़्म उसके सामने खुली हुई थी और वो बाहर की सरगर्मियाँ और शोर शराबा भुलाए उस नज़्म के लफ्ज़ लफ्ज़ में खोई हुई थी। ये क्या दुर्गा, तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? मेहमान आना शुरू हो गए हैं। गायत्री देवी आधे घंटे बाद कमरे में आईं तो वह अभी तक अपने कंप्यूटर के सामने बैठी नज़र आई। मम्मी प्लीज़, परसों मेरा मिड टर्म है और एक असाइनमेंट भी अभी तैयार करनी है। उसने जल्दी से नज़म वाला पेज मिनिमाइज़ करते हुए कहा। वो यहाँ से उठना चाहती थी और ना ही बाहर जाना। दुर्गा, बंद करो ये कंप्यूटर और शराफत से तैयार होकर बाहर आ जाओ। राजीव की फैमिली भी पहुँचने वाली है। मम्मी जानती थी कि वो उठेगी नहीं और बस बहाने बनाती रहेगी, इसलिए सख्ती से कहा। क्या मुसीबत है, अच्छा था कि हॉस्टल में ही रह जाती। वो एक झटके से उठ खड़ी हुई। हाँ, वैसे भी तुम्हारा माँ के पास आने को जी कब चाहता है। शिकवा उनके लबों पर मचला। एक माँ की वजह से तो आती हूँ, वरना। वो बड़बड़ाते हुए ड्रेसिंग रूम की जानिब चली गई। उसकी ये बड़बड़ाहट गायत्री देवी की समात तक रसाई हासिल कर लेती तो वो यकीनन इस वक्त इस बात पर कुड़ते हुए कमरे से ना निकलती कि जो सूट उन्होंने इतने प्यार से उसके लिए बनवाया था उस पर खुश होना तो दूर की बात, एक मुकम्मल निगाह भी ना डाली थी उसने, और दबोचने किसी अंदाज में उठाकर ड्रेसिंग रूम में चली गई थी।
और उस बैग में पड़ी मामूली सी चीज़ों को भी किस तरह सेंध सेंध कर रखती थी। कुछ देर बाद वो सफ़ेद लिबास पहनकर निकली और बेड पर पड़ी गुलाबी चुनरी गले में डालकर अपना जायज़ा लिया। चेहरे पे काट खाने वाले तासुरात को दूर करने और लबों पे मसनूई मुस्कुराहट सजाने की ज़बरदस्ती कोशिश की। हैप्पी होली भाभी। पूजा आंधी तूफान की तरह उसके कमरे में दाखिल हुई और उसके चेहरे पर गुलाल मल दिया। वो पीछे को हुई। मेहमान घर आए बैठे हैं और आप पर्दे में हैं। बस आ रही थी, उसने आहिस्तगी से कहा और कदम दरवाजे की तरफ बढ़ा दिए। अब ऐसी जल्दी भी मत दिखाइए, राजीव नहीं आया हमारे साथ, पूजा ने छेड़ा, जबकि उसने अच्छा खासा सुकून महसूस किया। कह रहा था होली हैदराबाद में ही मनाएगा अपने दोस्तों के साथ। दोस्तों के साथ या परी के साथ? बेसाख्ता उसके मुंह से निकला। अब पूजा बेचारी के पास क्या जवाब हो सकता था। वो चुप सी हो गई। चलो बाहर चलते हैं, उसने पूजा का हाथ थामकर नरमी से कहा। उसका मकसद उसे शर्मिंदा करना तो हरगिज़ नहीं था। वो दोनों लॉन में आकर मेहमानों से मिलने लगीं, जहाँ आज रंगों का त्यौहार होली मनाया जाने वाला था। कल पूरे चांद की रात से होलिका दान की पूजा के साथ इस त्यौहार का आगाज़ हो चुका था, जो कि अब 3 से 16 दिन तक मनाया जाना था। चूँकि होली मौसम बहार में मनाई जाती है, इसलिए इसे स्प्रिंग फेस्टिवल भी कहा जाता है। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हिंदू उमरकोट और थर पारकर में बसते हैं। उमरकोट की करीबन निसफ आबादी हिंदू है, इसलिए होली के इन दिनों में पूरा उमरकोट रंगों में नहाया होता है। हिंदू हो या मुस्लिम, जो गुजरता है सड़क पे से छत पे से रंग आकर उसको रंगीन कर देते हैं। इस वक्त जगदीश महेश्वरी के कुछ मेहमानों का इंतज़ार हो रहा था, इसलिए होली खेलने का बाकायदा आगाज़ तो नहीं हुआ था, मगर उसके कुछ नौमर कज़न्स लेट्स प्ले होली पर थिरकते हुए मस्ती में एक दूसरे पे रंगों का स्प्रे कर रहे थे। उसने सुर्ख, गुलाबी, हरे, पीले रंगों के पाउडर, रंगीन पानी, भंग, फूलों और दूसरी तैयारियों का जायज़ा लिया। मजहबी त्यौहार होने की वजह से हिंदू हमेशा बड़े जोश और जज्बे से होली मनाते हैं, लेकिन इसमें जिद्दत केवल आम होने के और इंडियन ड्रामा चैनल्स देखने बाद ही आई थी। होली हम होलिका की मौत की खुशी में मनाते हैं, जब अच्छाई को बुराई पे फतह हासिल हुई थी। चलते म्यूज़िक के बावजूद उसके कान में लाजवंती की दादी की मध्यम सी आवाज़ पड़ी, जो उसके पास वाली कुर्सी पर बैठी न जाने उसकी मालूमात में इजाफा कर रही थी या अपने दूसरी जानिब बैठी 7-8 साला माजूर बच्ची से अपनी मजहबी रवायत बयान कर रही थी। बड़ी ईद, ईद उल अज़हा, हम उस कुर्बानी की याद में मनाते हैं जो बाप बेटा अल्लाह की राह में देने जा रहे थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने प्यारे बेटे की कुर्बानी और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अपनी जान की कुर्बानी। रहीमा अहमद उसके दाएं जानिब वाली कुर्सी पर बैठी आहिस्ता आहिस्ता बोल रही थी। हर नया केशव कहता था मैं ईश्वर हूँ, मेरी ही पूजा करो। नमरूद कहता था मैं खुदा हूँ, मेरे आगे ही झुको। जब उसके अपने बेटे ने इस दावे को झुठला दिया तो उस बेरहम बादशाह ने आग का अलाव दहकाने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी खुदाई को मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया, तो उनके लिए ऐसा अलाव तैयार करवाया गया जिसकी आग के शोले आसमान को छूते थे। हरनिया केशव ने अपनी बहन होलिका से कहा कि वो प्राहल्द को लेकर उस आग में कूद जाए। अग्नि होलिका पे मेहरबान थी, वो उस पर कुछ असर ना करती थी, इसलिए वो बेखौफ प्राहल्द को गोद में लिए उस आग में उतर गई। भगवान ने उसे उसके मनहूस इरादों की सज़ा दी। वो देखते देखते जल मरी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो आतिश नमरूद गुलो गुलजार हो गई और अल्लाह के पैगंबर बिल्कुल महफूज रहे। बहार हो के खिज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह, इकबाल के लफ्ज़ों की गुनगुनाहट उसकी समात में रस खोलने लगी। आज़र बुत तराश था। अब वो माँ के बाजू पर सर रखे उनके पहलू में लेटी हुई थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तमाम बुत एक एक करके तोड़ दिए। सबसे बड़ा बुत रहने दिया और हथौड़ा उसके हाथ में दे दिया। जब लोगों ने उससे पूछा तो आपने जवाब दिया कि अपने इस बुत से पूछो अगर ये ताकत रखता है कलाम करने की। उसकी निगाहें दाएं कोने की तरफ उठी, जहाँ शिव महादेव की मूर्ति स्थापित थी। सनम कदा है जहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। हर कोई डेक पर बजते फुल वॉल्यूम में रंग भर से भीगे चुनर वाली पे झूम रहा था, नाच रहा था, और अमतल अहद झूम रही थी उस कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। मुकद्दस माता के सींगों पर रंग लगाकर उन्होंने होली खेलने का आगाज़ किया। गंगा ने अपनी लाडली बकरी के सींग भी बड़े प्यार से रंगे। फिर जर्द और सुर्ख किनारों वाली वो सफ़ेद मिठाई उन सब में बांटी जो उनके हलक में पहुंचने से पहले मक्खियों का पेट भर कर आई थी। आज सब बड़े निखरे, बड़े सुथरे लग रहे थे।
مالک انہیں ہولی یا دیوالی پر نئے کپڑے ضرور بنوا دیا کرتے تھے، جو اس دن کے اختتام پر کسی ٹرنک، کسی پیٹی میں محفوظ ہو جاتے، پھر کسی شادی بیاہ کے موقع پر باہر نکلتے یا شہر جانے پر، اور شہر جانا انہیں تب نصیب ہوتا جب کسی عورت کو تخلیق کے مرحلے سے گزرنا ہو، یا کوئی بچہ شدید بیمار ہو اور اسپتال جائے بنا کوئی چارہ نہ ہو۔ ٹریکٹر ٹرالی ہو، سوزوکی ہو یا ڈاٹسن، مریض مریضہ کے علاوہ جتنی مائیاں، جتنے بچے لد سکتے ہیں وہ ان میں سوار ہوتے۔ رامو کو ایسے میں بہت چڑ ہوتی۔ بچوں کا وہاں کیا کام ہے؟ گھوم لیں گے، جواب ملتا، اور ان کی پکنک سول اسپتال یا کسی چھوٹے سے پرائیویٹ کلینک کے پان کی پچکاریوں سے بھرے فرش پہ دوڑ لگا کر گلے سڑے سستے کیلے، کاغذ پہ رکھے چھولے یا شکر کندی کھا کر پوری ہو جاتی۔ رامو، یہ ککڑ زلیخا کو دیا، گنگا نے کالے اور سرخ پروں والے خوبصورت صحت مند مرغا اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ وہ مسلمان ہیں اماں، برتن تو اپنے الگ رکھتے ہیں، ہمارا دیا مرغا پکائیں گے کیا؟ کیوں نہیں پکائے گی بھلا؟ پچھلی عید پہ بھی تو بھیجا تھا ککڑ، اس نے اپنی عید پہ مجھ کو سیویاں بھیجی تھی۔ گنگا نے زبردستی مرغا اس کے ہاتھوں میں دیا۔ 10 روپے کے سوئیوں کے پیکٹ کے بدلے میں تو اسے 200-250 کا مرغا بھیج رہی ہے۔ رامو اس طرف جانا نہ چاہتا تھا، اس لیے بحث میں الجھ رہا تھا۔ رامو، گنگا اپنی نتھ پہ ہاتھ رکھ کر ہنسی، تو کب سے ایسے حساب کتاب کرنے لگا رے؟ اس نے اپنی ہنستی ہوئی ماں کی طرف دیکھا جس کی اینٹ جیسی نتھ نے اس کے آدھے ہونٹ ڈھانپ رکھے تھے۔ اسے ہمیشہ کی طرح الجھن ہوئی۔ اماں تو یہ نتھ اتار کیوں نہیں دیتی؟ من بھر کا وزن چڑھا رکھا ہے۔ نہ رے سورے، سہاگ کی نشانی ہے یہ نتھ، کبھی نہ اتارو، میں تو تیری لاڈی کو بھی پہناؤں گی۔ وہ جھنجھلا کر مرغے کو دبوچ کر باہر نکل آیا۔ سہاگ کی نشانی؟ ہاں، میری لاڈی کو بھی پہنائیں گی، وہ تو کبھی… سوچتے کڑتے یوں ہی ایک پل کے لیے وہ اسے یہی چاندی کی نتھ پہنے تصور کر گیا۔ جھنجھلاہٹ مسکراہٹ میں بدل گئی اور یہ تصور کئی لمحے چرا گیا۔ کتنی اچھی، کیسی سندر لگ رہی تھی وہ اس روپ میں۔ اماں بھلے اپنے چاہ پورے کرے، میں اعتراض نہیں کروں گا، مگر پتہ نہیں وہ یہ من بھر کی نتھ پہن پائے گی یا نہیں۔ اتنی نازک سی، کومل سی، کامنی سی تو ہے وہ، مگر میں ایک بار اسے اس روپ میں دیکھوں گا ضرور۔ اماں بھی کیسا خوش ہوگی۔ اسی کے خیالوں میں وہ ماسی زلیخا کے دروازے تک جا پہنچا۔ حورا زمین پہ بیٹھی اپنے داج کی رلی کو توپے لگا رہی تھی۔ بڑی بے دلی اور بیزاری سے وہ یہ کام کر رہی تھی۔ اسے تو رامو کی کنوار بننا تھا اور جانتی تھی کہ رامو کے ساتھ اس کی شادی کے لیے اماں، بابا، ادا اور برادری والے کوئی نہیں مانیں گے۔ پھر پنو تو اسے کاری ہی کر ڈالے گا، اس لیے تو رات کے اندھیرے میں رامو کے ساتھ بھاگنا ہی پڑے گا۔ پھر ان رلیوں پر اتنی محنت کا فائدہ؟ رامو کی آواز جو کان میں پڑی، وہ سوئی دھاگا وہیں چھوڑ کر دروازے کی طرف بھاگی۔ وہ ماسی زلیخا کے در پہ کھڑا تھا۔ وہ چھپ چھپ اسے دیکھتی رہی۔ مہینوں بعد آتا اور چھپ دکھلا کر چلا جاتا تھا۔ کنّا، مسکان بھرے ہونٹوں نے بے آواز شکوہ کیا۔ رامو پلٹا تو اڑتے ہوئے رنگین آنچل پہ نظر پڑ گئی۔ وہ جو اسے ہی دیکھ رہی تھی ذرا سامنے آ گئی۔ ماسی زلیخا شاید ابھی وہیں کھڑی تھی، مگر اس لڑکی کو یہ پرواہ نہ تھی۔ چری، رامو نے سر ہلاتے ہوئے زیر لب کہا اور واپس پلٹ گیا، اور وہ چری وہیں کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ اس دن کی بدمزگی کے بعد ارم نے کانوں کو ہاتھ لگا کر توبہ کی کہ آئندہ ڈائجسٹ تو کیا، مومنہ کی کسی بھی چیز کو ہاتھ نہ لگائے گی۔ وہ فاطمہ سے سب سے پہلے سلسلے وار ناول کی کہانی سنتی، پھر مکمل ناول، پھر ناولٹ۔ افسانہ کوئی بہت اچھا ہوتا تو فاطمہ اسے سنا دیتی۔ رفت جہاں کو لڑکیوں کی یہ سرگرمی پسند نہ تھی۔ جوان جہان لڑکیاں پتہ نہیں کیا کیا پڑھتی رہتی تھیں، اخلاق خراب کرتی تھیں اپنے۔ اللہ سے ان لڑکیوں کے لیے عقل سمجھ مانگتی تھیں، اور چپکے چپکے ہمایوں اور آپا فردوس کے لڑکے اطہر کو کئی بار منع بھی کر چکی تھیں کہ لڑکیوں کو یہ ڈائجسٹ نہ لا کر دیا کرو۔ جس لڑکی کے ہاتھ میں ڈائجسٹ نظر آتا، اس دن اس لڑکی کی ہر نافرمانی، بدتمیزی اور ہر حرامی کے لیے ماتوب وہی ڈائجسٹ ٹھہرایا جاتا۔ خیر، یہ گزرے وقتوں کی بات ہے۔ جب سے فاطمہ نے ارم کو ڈائجسٹ سنانا شروع کیا اور آتے جاتے کسی کام میں مگن امی کے کان میں کہانیاں پڑھنے لگیں، اس کے بعد سے منظر کچھ یوں ہو گیا۔ اس نے دے دی طلاق پھر اسے؟ طلاق کے نام پہ سب چونکی۔ آسیہ نے تو دل پہ ہاتھ رکھا۔ کس نے؟ فاطمہ نے حیرت سے پوچھا۔ وہ جو گئی تھی پشاور اپنے آغا جان کے پاس، ماں کی باتوں میں آ کر شوہر سے طلاق مانگ رہی تھی۔ اس نیک لڑکے نے کہا کہ پہلے میرے دادا کی خدمت کر۔ اوہ فارا! فاطمہ تہ تک پہنچی۔ امی فرحت اشتیاق کے دیارے دل کی بات کر رہی تھیں۔ امی کی گفتگو میں بہت سے حوالے خود پوچھنے پڑتے تھے، اور آسیہ تو ابھی تک پورے خاندان میل ملاپ والوں میں سے اس بے باک لڑکی کو تلاش کر رہی تھی جس نے اپنے منہ سے خود طلاق مانگی۔ اللہ نہ کرے امی اسے طلاق ہو، فاطمہ کا دل دہلا۔
ولی، سہیب خان اور فارا کی جوڑی تو آج کل اس کی اور رباب کی فیورٹ تھی۔ اور پھر ایک شام کا واقعہ ہے کہ رفت جہاں کریلے چھیلتے چھیلتے اچانک بولی، بڑی ہی اچھی لگتی ہے مجھے وہ لڑکی، اسود کے لیے مل جائے نا مجھے ایسی نیک اتوار والی سلجھی ہوئی لڑکی۔ رحیمہ احمد سے گلاب ٹانکا سیکھتی مہرتاب کی انگلی میں تو لگی سوئی اور دل پہ چلی چھری، آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھانے لگا۔ کون سی لڑکی؟ رحیمہ احمد کو دقت ہوئی یہ سوال پوچھنے میں، ان کی آنکھیں تو کچھ اور خواب دیکھتی تھیں۔ وہ جس کے ماں باپ کو پیسے کا نشہ چڑھ گیا ہے، بہن بھی دشمن ہوئی پھرتی ہے، نہ عقل ہے نہ مت۔ کون امی؟ فاطمہ نے پوچھا۔ کوئی بھی ابھی لڑکی تک پہنچ نہ پایا تھا۔ ارے وہی، وہ جو لڑکا غریب بچوں کو پڑھاتا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر، ماشاءاللہ کیسا نیک کام ہے۔ باقی سب تو منہ کھولے بیٹھے رہے۔ 2-4 جملوں کے بعد ارم کو سمجھ آ ہی گئی کہ جیٹھانی صاحبہ عالیہ بخاری کے دیوار شب کی بات کر رہی ہیں۔ انہیں جویا پسند آ گئی تھی۔ مہرتاب نے سکون کا لمبا اور گہرا سانس لیا۔ کچھ ایسا ہی اطمینان رحیمہ احمد نے بھی محسوس کیا۔ تو جناب امی کی ڈائجسٹوں سے دشمنی تو قصہ پاری نہ ہوئی، آج کل تو نئی دشمنی کا آغاز ہوا تھا، اور حریف تھا امتر جانا موبائل۔ یہ موبائل رحیمہ احمد کو ان کے بھائی نے امریکہ سے بھجوایا تھا۔ چودھری نگر میں ابھی سگنلز پوری طرح سے آتے نہیں تھے۔ اونچے ٹیلے پہ یا چھت پہ کھڑے ہو کر ٹوٹی پھوٹی سی گفتگو ہو جاتی تھی، اس لیے وہ سمجھتی تھیں کہ انہیں اس موبائل کی ضرورت نہیں۔ ضرورت ہے تو ہمایوں کو، جس کے موبائل کا کی پیڈ بالکل ختم ہو چکا تھا، اور ایک بار ولی کے ہاتھ سے گرنے کے بعد تو سنا تھا کہ آواز بھی صحیح نہ آتی تھی۔ انہوں نے یہ موبائل ہمایوں کو دینا چاہا، مگر لڑکیوں، خاص طور پر مومنہ کی طرف سے اس گھر میں بیٹیوں کے ساتھ کیے جانے والے امتیازی سلوک پر وہ احتجاج ہوا کہ لڑکوں کی بھی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ انہیں تو آج تک پتہ ہی نہ تھا کہ بیٹا ہونے پہ انہیں کوئی خاص پروٹوکول ملتا ہے۔ وہ بیچارے تو دیکھتے تھے کہ سال میں انہیں 1 سینڈل، 1 چپل اور 2-3 جوڑے کپڑوں کے ملتے، جبکہ لڑکیوں کے موسمی لباس بن رہے ہوتے، کبھی لان کا سوٹ تو کبھی مرینا کا، اور میچنگ کے نام پہ ہیئر کیچر سے لے کر پاؤں کی چپل تک آتی۔ بابر چلاتا تھا کہ اس گھر میں جینڈر ڈسکریمنیشن کا شکار بیٹے ہیں۔ خیر یہ تو ہر اس گھر کی کہانی ہے جہاں بیٹے اور بیٹیوں کے ساتھ مساوی سلوک ہوتا ہے۔ ان تقریروں اور احتجاجوں کی پرواہ مائیں نہیں کرتی۔ یہاں بھی لڑکیوں کا واویلا ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیا گیا۔ لڑکیوں کو بھلا کیا ضرورت تھی موبائل کی؟ مگر کیا کیجیے کہ ایک ہوتا ہے نا دل، وہ چودھری ہمایوں سلیمان کے پاس بھی تھا، اور یہ کمبخت دل مومنہ کی آنکھ میں آنسو نہ دیکھ سکتا تھا۔ اس نے ماں سے کہہ دیا تھا کہ وہ مومنہ کو دے دے موبائل، اور موبائل ہاتھ کیا آیا، اب لڑکیوں کا صبح شام ایک ہی کام تھا، تصویریں کھینچنا اور کھنچوانا۔ لو بھلا، جو چیز بات کرنے کے لیے ہے اسے کیمرہ ہی بنا ڈالا انہوں نے۔ کیمرہ ہی نہیں امی، یہ ریڈیو بھی ہے، ٹیپ بھی ہے، اور ٹی وی VCR بھی، مومنہ نے اطلاع دی۔ انٹرنیٹ کی سہولت تو یہاں میسر نہ تھی، مگر جب بھی شہر یاسمین پھپھو کے ہاں جانا ہوتا تو شاہانہ اس میں بہت سے گانے اور کچھ دلچسپ ویڈیوز ڈال دیتی، جس کی وجہ سے لڑکیوں کا پھپھو فردوس کی بہو کے میکے سے آئے DVD پلیئر میں کچھ خاص دلچسپی نہ رہی تھی۔ ان کے لیے یہ موبائل ہی ایک جہاں تھا، اور امی کے نزدیک یہ موبائل ہی سارا وبال تھا۔ والیٹ اٹھاتے ہوئے اس کی نظر اس بیگ پر پڑی تو الماری بند کرنا بھول گئی۔ وہ عام سا پیراشوٹ کپڑے کا بیگ اس کے لیے بڑا بیش قیمت تھا۔ رام مہیشوری لاکھوں لٹا کر بھی وہ چیزیں اسے نہ دے پائے تھے جو اس بیگ میں تھی۔ ایک سنہرے بالوں والی گڑیا، چاندی کی ہیئر پن کی جوڑی، ایک جوڑی گلابی بند جوتوں کی، ہیل والے سنہری سینڈل، اور ایک سفید رنگ کی گھر کے استعمال کی چپل۔ اس کے علاوہ سفید رنگ کی وہ جرسی جس میں ماں جب گلابی رنگ سے چکور خانے بناتی تھی تو وہ حیران رہ جاتی تھی کہ ماں 2 دھاگوں کو ایک ساتھ لے کر کیسے چلتی ہیں، اور وہ 2 لان کے جوڑے بھی۔ پوہ کے سرد دنوں میں کیا ضرورت تھی ان جوڑوں کی؟ کیا ماں کو پتہ تھا کہ اب وہ واپس نہیں آئے گی؟ موبائل پر میسج آیا تھا، وہ چونکی۔ پیسے اٹھانے گئی ہو یا کمانے؟ حفصہ کا میسج تھا۔ وہ مسکرا دی، بیگ پر ایک نظر ڈالی، نرمی سے اس پہ ہاتھ پھیرا۔ اس بیگ پہ ماں کا لمس تھا، بابا کا لمس تھا۔ گہری سانس لے کر الماری بند کی اور والیٹ لیے روم سے نکل آئی۔ حفصہ میس سے باہر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے میس میں جا کر مہینے کا بل ادا کیا اور حفصہ کے ساتھ کینٹین کی طرف آ گئی۔ تم مجھے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ سامنے سے آتی لڑکی موبائل کان سے لگائے روحاسی ہو رہی تھی۔ جس دن سمجھ لیا اس دن اپنا بیلنس تم پہ ضائع تھوڑی کرے گا، حفصہ بڑبڑائی۔ اس دفعہ میرے مارکس کچھ کم آئے ہیں، دوسری لڑکی کا اپنا مسئلہ۔ یوں ہی موبائل سے چپکی رہی تو اگلی دفعہ یہ بھی نہیں آئیں گے۔ حفصہ نے وارننگ دینا ضروری سمجھا، مگر بڑبڑاہٹ میں۔ امتل نے اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ اس کی ایسی مستیوں پہ اسے ہنسی تو آ رہی تھی، مگر ساتھ ساتھ بے عزت ہونے کا دھڑکا بھی تھا۔
हॉल से एक लड़की मोबाइल कान से लगाए स्टोर की तरफ आ रही थी। हफ्सा के कान खड़े हुए और आंखें चमक उठीं। तुम मुझ पर शक कर रहे हो, वो गुस्से से कह रही थी। हरकतें ही ऐसी हैं, हफ्सा का तबसरा ज़रूरी था। और तुम्हारी अपनी हरकतें जैसी हैं ना, अपने साथ मुझे भी पिटवाओगी। अमतल हंसी। अब सामने खड़ी जो लड़की बातें कर रही है उसमें भी टांग अड़ाने को दिल चाह रहा होगा तुम्हारा। अबे नहीं यार, ये तो मासूम बच्ची है, अभी तक मम्मी डैडी से बातें करती है, इसकी बातों में भला क्या मज़ा। कोई किसी से भी बातें करे, तुम्हारा सुनना इखलाकन दुरुस्त नहीं। उसने समझाने की कोशिश की। वो भी भला किसको? हफ्सा शाहिद को। और ये जो हम शरीफ मासूम मशरकी बच्चियों का इखलाक बिगाड़ रही हैं, उसका क्या? जवाब तो उसकी ज़ंबील में पड़े रहते थे। वो कोई भी जवाब दिए बगैर स्टोर में चली गई। डीप फ्रीज़र से मैग्नम निकाल कर पेमेंट की और दोनों पहाड़ी पर चली आईं। जड़ से उखड़ा हुआ तना उनका मुंतज़िर था। आजकल बड़े बड़े लोग IBA में पाए जाते हैं, मगर जब उन्हें हमारी ज़रूरत ना पड़े तो हमारी तरफ देखते तक नहीं। हफ्सा आइसक्रीम को ज़ुबान से चाटते हुए कह रही थी। अमतल ने ज़ुबान दांतों तले दाबी और हल्का सा मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा। वो आज असवद से मिलने गई थी IBA। दूर से उसे हफ्सा नज़र आई थी, मगर जब मारवी को अपने मुलेर वाले मिल जाते हैं तो बाकी सबको भूल जाती है। वैसे लड़का हैंडसम है, शक्लो सूरत अच्छी है, नज़र भी अच्छी है। हफ्सा के तबसरे पर वो खुलकर मुस्कुराई। असवद है वो? जानती हूँ, हमारा सीनियर है। अच्छा, तुम्हारी कभी बात हुई उससे? वो इश्तियाक से पूछने लगी। जवाब में हफ्सा ने उसे घूरा। हुई है, मगर उससे बात करते हुए दोस्तों को भूल नहीं जाया करती मैं। वो हंस दी थी। वैसे तुम्हारा उससे रिश्ता? हफ्सा ने गौर से उसकी तरफ देखते हुए पूछा। ये लड़की बहुत कम हंसती थी। अगर किसी के जिक्र पे खुश हो रही थी तो यकीनन ख़ास रिश्ता होगा। असवद हैदर चाचू का बेटा है, उसी ने तो मुझे ढूंढा और फिर माँ से मिलवाया। उसकी आइसक्रीम पिघल रही थी और ऐसा अक्सर हुआ करता था, ख़ास तौर पर जब वो चौधरी नगर के सुरमई गेट वाले घर की, उसमें रहने वाले अफराद की बातें करती थी तो हर शय से बेनियाज हो जाती थी। ओहो, बड़ा फिल्मी सा रोल है इस लड़के का अमतल बीबी की ज़िंदगी में। हफ्सा ने छेड़ा तो वो हंसती। हफ्सा ने देखा अब वो सोच सोच कर नहीं मुस्कुराती थी, डर डर कर नहीं हंसती थी। उसकी हंसी और तबस्सुम में बेसाख्तगी आ गई थी। मामा, माँ, ताइयों और बाजियों के कपड़ों में से जो पीस बचते उनसे उर्वा और हिबा की फ़राकें और कुर्ते बनते। उनकी तो मानो ईद हो जाती। जैसे ही कोई सूट कटता देखती, सिलाई मशीन के पास आ बैठती और पहला सवाल ये होता कि बचे हुए कपड़े से किसका फ़्राक बनेगा। अगर दूसरी बच्ची का नाम ले लिया जाता तो रद्द-ए-अमल दोनों का मुख्तलिफ होता। उर्वा हंगामा खड़ा कर देती। उस वक्त उसे ये बात कोई माई का लाल ना समझा सकता था कि कपड़ा कम है, उससे सिर्फ हिबा की फ़्राक बन सकती है। इधर लैस लगा देना, इधर वो वाला पीस लगा के लंबा कर लेना। हिचकियों के साथ मशवरा देती जाती और तब तक म्यूज़िक ऑन रखती जब तक कोई दूसरा पीस दिखाकर उसे तसल्ली ना दी जाती कि इससे उसके लिए फ़्राक बनना है। इरम से 2 थप्पड़ खा लेने की सूरत में म्यूज़िक का वॉल्यूम बढ़ भी सकता था। हिबा की हिकमत अमली उस छोटी सी उम्र में भी कमाल की होती। वो मशीन के सामने बैठी फ़ातिमा, आसिया या रहीमा अहमद के पास बैठकर पहले झुककर मशीन पे रखे उनके हाथ को चूमती, फिर कहती, मेला फलाक बना ली हो ना आप। सवाल पूछकर सामने वाले को इतनी मासूमियत से देखती कि बेइख्तियार उस पर प्यार आ जाता और बंदा इनकार करने जैसा ना रह जाता। इसलिए फ़्राक उसकी बन जाती और बैंड बाजा उर्वा का शुरू हो जाता। आज उर्वा के गले के सुरों पे कान धरे गए, ना ही हिबा की चुम्मियाँ काम आईं। मोमिना ने खबरदार कर दिया था कि उसके इस सुर्खों सफ़ेद प्रिंटेड सूट में से कपड़ा बचा और उससे कोई फ़्राक या कुर्ता सिला तो वो ये जोड़ा ही नहीं पहनेगी। थोड़ दिली ना दिखाया कर, क्या है जो बच्चियां भी पहन लेंगी तो। रिफत जहां ने श्रिंक किए हुए कपड़ों की तह लगाते हुए उसे घूरा। थोड़ दिली है तो थोड़ दिली ही सही। हद है जो नया सूट हम संभाल संभाल कर किसी खास मौका पर पहनने के लिए रखें। चाचू की ये गुल गोशियाँ पहले ही पहन पहन कर रोल देती हैं और फिर जब हम पहनते हैं तो कोई नयापन ही नहीं आता। पिछले साल वो जो लाइट एंड डार्क ग्रीन प्रिंटेड सूट मैंने पहली बार पहना, हदीका ने देखते ही कहा, अरे ये तो वही प्रिंट है ना जिसकी उर्वा ने फ़्राक पहन रखी थी। पता नहीं, तुम लोगों की तो सोच ही निराली है। एक हम थे, पूरा घर एक ही थान से जोड़े बनाकर पहनता। अम्मी आप ऐसा करें, ऐसे 2 थान मंगवा कर मुझे छोड़कर बाकी ख़वातीन और अपनी दोनों बहनों और इकलौती भाभी के जोड़े बना लें। उर्वा हिबा की फ़्राकें, बल्कि फिरदौस फूफो की बहू के होने वाले काके काकी के लंगोट भी बना लें। वो हंसते हुए कह रही थी। फातिमा भी मुस्कुरा दी। फिटे मुँह, सुन लिया ना तेरी फूफी ने। रिफ़त जहाँ ने मुस्कुराहट दबाते हुए उसे घूरा। वैसे तुम भी तो फूफो फिरदौस पे गई हो मोमिना, मेरी अम्मी तो यही कहती हैं। हुमायूं अपने कमरे से निकलते हुए कह रहा था।
आसिया हड़बड़ाई और बेटे को घूरा। कुछ बातें सिर्फ माँ बाप, बच्चों और बहन भाइयों में रहनी चाहिए, पर उनके बेटे को ये कौन समझाए? एवें बकवास करता है। आसिया ने सर पे दुपट्टा सही करते हुए सफाई दी। मोमिना ने ज़्यादा तवज्जो ना दी, उसे तो हुमायूं से बदला चुकाना था। और तुम किस पे गए हो? अंजुमन के अब्बा पे? मोमिना उसके सादा से ढीले ढाले शलवार कमीज़ पे चोट करते हुए बोली, और अंजुमन के अब्बा को तसव्वुर में लाकर खुद ही हंस दी, और चौधरी हुमायूं सुलेमान उसकी हंसी में खोया। हंसते हंसते मोमिना को कुछ याद आया। वो अपने कमरे में गई और एक चिट लाकर हुमायूं की तरफ बढ़ाई। इस नंबर से मेरी दोस्त की कॉल आएगी तो अटेंड कर लेना। उसे बता देना कि मैं बीए में एडमिशन नहीं ले रही। क्यों? हिबा को अपने मोटरसाइकिल के पीछे बिठाते हुए उसने रुख मोड़कर उसे देखा और अचंभे से पूछा, बस जब मुझे यूनिवर्सिटी नहीं जाने दे रहे तो मैं कॉलेज में भी नहीं जाऊंगी। मुझे आगे पढ़ना ही नहीं। मोमिना, फजूल की जिद मत करो। हुमायूं ने मोटरसाइकिल स्टार्ट करते हुए समझाना चाहा। बरामदे में मशीन के आगे बैठी रहीमा अहमद ने भी सर उठाकर उसे देखा था। ये जिद नहीं है, मेरा शौक है। उसका लहजा भराया। हुमायूं के दिल को कुछ हुआ। इस मामले में वो कुछ ना कर सकता था, इसलिए मज़ीद कुछ कहे बिना हिबा को सहन में मोटरसाइकिल पर चक्कर लगवाने लगा। ये मंजर देखकर रहीमा अहमद को गुजरे हुए कई मंजर याद आने लगते थे, मगर शौक तो इस घर में लड़कों के पूरे होते हैं। मोमिना तलखी से कहती बरामदे में आई तो रहीमा अहमद माजी के दरीचे बंद करके हाल में पलटी और उसके खफा खफा से चेहरे को देखा। गो कि उसका डायलॉग 100% सच्चाई पर मबनी ना था, फिर भी यूनिवर्सिटी जाने वाले मामले में उसके साथ इम्तियाजी सलूक हुआ था। लड़के घर से बाहर निकलते हैं तो हर किस्म के हालात में रह लेते हैं। रात पड़ी तो किसी फुटपाथ पे भी सो लिया। खाना ना मिला तो 3 दिन भूखे भी रह लिया। सवारी ना मिली तो कई मील पैदल भी चल लिया। लड़कियों के लिए मुश्किल होती है बेटा, फ़र्ज़ करो। ऐसे हालात जब मुझे पेश ही नहीं आने तो मैं ये सब फ़र्ज़ क्यों करूं? मोमिना ने रहीमा अहमद की बात काट कर तुंद लहजे में कहा। ऐसी ज़ुबान अपने बाप के सामने चलाना, फिर लगे पता कि कैसे हालात पेश आते हैं। रिफ़त जहाँ ने 10 फुट दूर से ही इज़्ज़त अफजाई की। अमतल भी तो यूनिवर्सिटी गई है ना। आजकल उसके पास यही मिसाल थी अपने केस को मजबूत बनाने के लिए। उसकी रीस क्या करती हो? वो बड़े बाप की बेटी है, अपनी गाड़ी में आती है, अपनी गाड़ी में जाती है। रिफ़त जहाँ ने अनसिले कपड़ों को वापस शॉपर में डाला। श्रिंक हो चुके थे। अब जिस दिन फातिमा को वक्त मिलता वो अपने और उनके जोड़े सीती। मोमिना अपने जोड़े ज़्यादातर माँ से सिलवाती थी। फातिमा को तो वो पागल करके रख देती थी। गला ठीक नहीं बना, सिलाई में फिनिशिंग नहीं है, पैंचा खुला कर दिया। तो जिनके पास गाड़ियाँ नहीं वो यूनिवर्सिटी में पढ़ते नहीं क्या? आप ही बताएं माँ, अमतल आपके पास होती तो आप उसे यूनिवर्सिटी ना भेजती क्या? वो रहीमा अहमद की तरफ आई। वो चाहती और मैं मुनासिब समझती तो ज़रूर भेजती। उसके जोड़े की आस्तीन को कंधे के साथ जोड़ते हुए उन्होंने आहिस्ता से जवाब दिया। फिर मेरे लिए फ़ाइट क्यों नहीं करती? कितना दिल चाहता है मेरा फ़िज़िक्स में मास्टर्स करने को। वो रुहासी होकर उनके करीब तख्त पर आ बैठी। तुम्हारे माँ बाप का दिल नहीं मानता मोमिना, मैं ज़बरदस्ती नहीं कर सकती। ये धागा डाल कर दो मुझे। उन्होंने सुर्ख धागे का सिरा उसकी तरफ बढ़ाया। मुंह बसोड़ते हुए उसने धागा मशीन की सुई में डाला। माँ बाप का दिल नहीं मानता, ये भी भला कोई बात हुई? धागा डाल चुकने के बाद वहीं से इब्तिदा हुई जहाँ बात ख़त्म हुई थी। रहीमा अहमद ने गहरा सांस लिया। औलाद के मामले में माँ बाप के दिल से बड़ा गवाह और कोई नहीं होता। उनसे ज़िद नहीं करते, बहस नहीं करते। रहीमा अहमद ने नरमी से समझाया। रिफ़त जहाँ ने बड़ी इज्जत से जेठानी की तरफ देखा, जो हर रिश्ते को उसका हक देने वालों में से थी। बच्चों का क्या, वो कब माँ को खातिर में लाते थे। जो बात बाप से मनवानी होती रहीमा अहमद को आगे कर देते। तीनों देवरों में से कोई भी उनकी बात टालता ना था। बच्चे इस बात का फ़ायदा उठाते थे। माँ बाप भले हमसे ज़िद करें। वो तनतनाती हुई उनके तख्त से उठ खड़ी हुई। मेरी भी बात सुन लें आप। मुझे यूनिवर्सिटी जाने ना दिया तो मैंने आगे नहीं पढ़ना। धमकी देती हुई वो अपने कमरे में चली गई थी। हिबा को मोटरसाइकिल से उतारते हुए हुमायूं की नज़रों ने उसका पीछा किया। रहीमा अहमद ने दुख से उसे जाते देखा। बाकी सब ने ख़ास तवज्जो ना दी। उसका रोज़ का काम था किसी न किसी बात को मसला बनाकर हंगामा करना। आगे नहीं पढ़ना, ना पढ़े, नाफरमान औलाद पता नहीं किस पे चली गई है। रिफ़त जहाँ बड़बड़ाते हुए सोच रही थी। फिर हमेशा की तरह नतीजा ये निकला कि दादकों पे ही गई होगी। हाँ, शायद अपनी फूफी फिरदौस पे ही। मौसम खुशगवार हो रहा था। उसने आसमान की जानिब निगाह की। बादल मुस्कुरा रहे थे। वापस पैदल जाएंगे, उसने सोचा और यूं ही इधर उधर देखने लगी। फरागत में और कर भी क्या सकती थी। हफ्सा ऑफिस के अंदर जो गई तो अभी तक बाहर ना निकली थी। तभी उसे असवद नज़र आया। कितने दिनों बाद देखा था उसे। वो फ़ौरन उसकी तरफ बढ़ी। असवद, कैसे हो? असवद ने दोनों हाथ उठाकर कतार की तरफ इशारा करते हुए अपना हाल बयान किया।
AC2 के काम पूरा दिन ले लेते थे। वो भी 4th सेमेस्टर की मार्क्स शीट में दुरुस्तगी के लिए आया हुआ था। 2 दिन से तुम्हारा फ़ोन ऑफ क्यों था? तुम्हें पता है मैं कितनी परेशान हो रही थी। अमतल, यहाँ अच्छा नहीं लग रहा। तुम लड़कियों की तरफ जाओ, मैं फ्री होकर वहीं आता हूँ। इर्द गिर्द खड़े कई लड़कों की निगाहें उस पर उठी महसूस करके असवद ने धीमी आवाज़ में कहते हुए उसे वहाँ से हटाना चाहा। यहाँ तो तुम्हारा दिन गुजर जाना, मुझसे बात कब करोगे? वो हटी नहीं वहाँ से। असवद से आगे खड़े लड़के ने बड़ी दिलचस्पी के साथ उसे देखा और कतार में पीछे से आवाज़ आई, हमसे बात कर लो। असवद एकदम मुड़ा, तेज भरी नज़र कतार पर डाली। वो उस लड़के को मज़ा चखाना चाहता था जिसने ये जुमला बोला था, मगर क्या पता कौन था। वहाँ तो 3-4 लड़कों के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। अमतल, तुम जाओ यहाँ से। समझ नहीं आ रही? जाओ, असवद ने सख्त लहजे में कहा। अमतल को असवद से इस लहजे की उम्मीद ना थी। उसकी आंखें भरने लगीं। वो पलटी और इमारत से बाहर निकल गई। उस वक्त उसे ये भी भूल गया कि वो हफ्सा के साथ आई थी। बेलों से भरी छत से निकलकर दूर खड़े रिक्शों की तरफ देखे बगैर सड़क पार करके अकेली AC2 की पहाड़ी के उस जानिब आ गई जहाँ नीचे उतरने के लिए जीने बनाए गए थे। वो धुंधलाई नज़रों से सामने देखते हुए तेज़ी से जीने उतरने लगी। असवद ने मुझे डांटा। उसने इस लहजे में मुझसे बात की कैसे? वो बेयकीन थी। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। अमतल, अभी वो चंद सीढ़ियाँ ही उतरी थी कि असवद एक साथ 2-2 जीने उतरते हुए उसके पीछे आया था। वो उसकी पुकार सुनकर भी रुकी नहीं। अब ये दीवारें जीन उतरने का शौक़ क्यों हो रहा है अजीज़ी अमतल आपको? वो यूं हल्के फुल्के लहजे में बात कर रहा था जैसे थोड़ी देर पहले वाला सख्त तीखे लहजे वाला चौधरी असवद हैदर कोई और ही था। वो खामोश रही। असवद को अंदाज़ा हुआ कि वो रो रही है तो अपने रवैये पर मज़ीद नादिम हुआ। उसके सामने आ खड़ा हुआ वो भी रुक गई। अमतल, तुम देख नहीं रही थी कि लड़के तुम्हें कैसे देख रहे थे? मैं सिर्फ तुम्हें देख रही थी असवद, उसने आंसू साफ करते हुए मासूमियत से कहा। चौधरी असवद हैदर उसे देखता रह गया। सॉरी, आहिस्ता से कहा। चलो ठीक है, उस बात को छोड़ें, मगर वो क्या जो फ़ोन आप अटेंड नहीं कर रहे? मिलने का आपके पास वक्त होता नहीं, और जब मैं आपसे मिलूं तो फरमाते हैं जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से। शिकवे करते करते उसकी नकल उतारी तो बेइख्तियार मुस्कुराहट असवद के होंठों का अहाता कर गई। वैसे उसका आप करके मुखातिब करना उसकी पक्की खफगी को जाहिर कर रहा था। असवद को समझ न आ रहा था कि उसे मनाए कैसे। असवद, एक तुम ही तो हो जो मुझे यहाँ सबसे ज़्यादा अपने लगते हो, और तुम भी मेरे साथ ऐसे। बाकी के अल्फाज आंसुओं के साथ बह गए। इतनी मासूमियत, इतनी सादगी के साथ किया गया शिकवा चौधरी असवद हैदर को उसकी अपनी नज़रों में बहुत अहम बना गया। वो उसे कितनी ही देर देखता रह गया। जीने उतरने वाले और जीने चढ़ने वाले, उस भीगे चेहरे वाली लड़की और उसके सामने बेबस से खड़े लड़के को एक नज़र ज़रूर गौर से देख कर गुजरते। अमतल, परसों से मैंने तुम्हारा फ़ोन अटेंड नहीं किया क्योंकि उसी शाम सिटी में मेरा मोबाइल कहीं खो गया था। उसे उस लड़की का दिल साफ़ करना था जो उसे अपना समझती थी, और मैं तुमसे मिलने में एहतियात इसलिए करता हूँ कि रोज़ रोज़ मिला तो ज़रूर तुम्हारे भाई तक खबर जाएगी। वो अमर, वो शरीफ बंदा नहीं भी बताएगा तो क्या हुआ? तुम्हारे शहर की हिंदू कम्युनिटी भरी पड़ी है यहाँ। उसका इशारा जाम शोरू की 3 यूनिवर्सिटीज़ की तरफ था। और अमतल, तुम्हारे भाई को खबर होने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा जो होगा उसे तो छोड़ो, कम से कम भी ये होगा कि तुम्हें महसूर करके रख देंगे। तुम्हारी तालीम अधूरी रह जाएगी। वो नज़रें झुका कर रह गई। कम से कम भी जो होना था वो असवद के अंदाजे से कहीं ज़्यादा था। वो तो सोचकर ही काँप गई। इस रुख पर तो उसने पहले सोचा ही ना था। वो असवद को सामने पाते ही सब कुछ भूल जाती। उसका दिल मचलता कि वो रोज़ उससे मिले, उससे घंटों पहरों बातें करे। उस घर की बातें जिसके चप्पे चप्पे पर उसके कदमों के निशान थे। उस घर के मकीनों की बातें जिनकी याद उसके पल्लू से बंधी रहती। उस घर की महकती सुबहों की बातें, उस घर की गर्म दोपहरों की बातें, उस घर की ठिठुरती रातों की बातें। माँ से तशना सी मुलाकात और असवद से फ़ोन पर राब्ता। प्यास कब बुझती थी उसकी ऐसे। पागल लड़की, चलो अब ये दीवारें चीन तो उतरो, लगता है बारिश होने वाली है। उसने गर्दन उठाकर ऊपर देखा और फिर उसकी तरफ। वैसे बारिश तो हो चुकी। उसकी भीगी पलकों में उलझकर उसे छेड़ा। सॉरी, वो रूंधी हुई आवाज़ में कहकर जीना उतरी। नहीं, सॉरी तो मुझे कहना है। मैंने तुमसे कहा जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से। अब उसने अपनी नकल उसके अंदाज में उतारी। वो बेइख्तियार मुस्कुरा उठी। अमतल, तुम मुझे बेशक दकियानूसी समझो, मगर ऐसा है अजीज़ी अमतल कि उस वक्त इर्द गिर्द खड़े लड़कों की नज़रें जिस तरह तुम पर गड़ी हुई थीं, ऐसी नज़रें मैं किसी भी लड़की की जानिब उठी पसंद नहीं करता। तुम तो फिर मेरी अपनी हो। सारे शिकवे भाप बनकर फ़िज़ा में तहलील हुए।
وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے کھل کر مسکرا دی۔ شکر ہے ربا تیرا۔ اسود نے آسمان کی طرف دیکھ کر ہاتھ اٹھائے تو وہ ہنس دی۔ اکیلی آئی تھی کیا؟ وہ اس سے ایک سینہ پیچھے تھا۔ نہیں، حفصہ ساتھ تھی۔ چھوڑا ہی اسے، وہ وہیں رکا۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ تم بھی نہ امتل، اب مجھے بیچ رستے میں مت چھوڑ جانا۔ وہ پھر اس کے پیچھے آتے ہوئے ہنسا۔ وہ ایک دم مڑی اور زینہ چڑھ کر اس کے پاس سے گزر کر اس کی اوٹ میں چلی گئی۔ کیا ہوا؟ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوئے اس کی طرف پلٹا۔ وہ اسے جواب دینے کے بجائے اس کے دائیں پہلو سے تھوڑا سا چہرہ نکال کر نیچے سڑک کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ تھی۔ اسود نے بھی گھوم کر اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا۔ سڑک پہ 2-3 گاڑیاں اور کچھ موٹر سائیکل نظر آئے۔ کون ہے امتل؟ راجیو۔ کون راجیو؟ میرا منگیتر، اس نے جواب دیا اور سیاہ مرسڈیز غائب ہوتے دیکھ کر پھر اترنے لگی۔ چودھری اسود حیدر کے چہرے پر لہراتا تاریک سایہ اس نے دیکھا ہی نہیں۔ وہ یوں قدم اٹھانے لگا جیسے اس کے جوتوں کے ساتھ من وزن باندھا گیا ہو۔ وہ اس کے ساتھ چل رہا تھا، مگر ایسا کیوں لگ رہا تھا کہ وہ اسے بیچ رستے میں چھوڑ گئی ہے۔ آم کے درختوں پہ بور آ گیا تھا۔ کسی درخت پہ بور کے ساتھ ننھے سے دانے بھی نظر آ رہے تھے۔ ان کو کیریاں بننے میں ابھی کتنے دن لگیں گے؟ لڑکیوں کی گفتگو کا فی الحال موضوع یہ تھا۔ ایک چودھری سلیمان یعقوب سے ڈرتی تھیں لڑکیاں۔ کہتے وہ کچھ نہ تھے، بس کچھ روب ان کی مونچھوں کا تھا، کچھ آنکھوں کا۔ گھور کر دیکھ ہی لیتے تو سب کی جان نکل جاتی۔ آج جیسے ہی پتہ چلا کہ چاچو سلیمان شہر گئے ہیں، انہوں نے جھٹ باغ کی سیر کا پروگرام بنا لیا تھا اور اب آم کے باغ سے نکل کر امرود کے درختوں کی طرف آ گئی تھیں۔ کل چہرہ بھاگ کر اس درخت کی طرف گئی جس کے امرود اندر سے سرخ ہوتے تھے۔ ہر پکے امرود کو طوطوں نے چونچیں ماری ہوئی تھی۔ اس کا منہ بن گیا۔ طوطے کو کیسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ امرود لال ہے؟ گل چہرہ کو آج تک سمجھ نہ آئی تھی۔ جیسے میری چڑیا کو پتہ چل جاتا ہے، ہمایوں نے اس کی پونی کھینچتے ہوئے کہا۔ تیرا کیوں منہ بنا ہوا ہے آج؟ رباب مومنہ سے پوچھ رہی تھی۔ ہمایوں نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ کل سے چپ سی تھی وہ، خلاف معمول نہ تامی کو پلٹ کر جواب دے رہی تھی، نہ ہی اس سے الجھ رہی تھی۔ باغ میں بھی وہ سب زبردستی اسے کھینچ کر لائی تھی، اور وہ جانتا تھا کہ ایسا کیوں ہے۔ وہ خاندان بھر کی لڑکیوں میں سے پڑھائی میں اچھی تھی، اس حوالے سے اس کے کچھ خواب بھی تھے۔ وہ خوب پڑھنا چاہتی تھی، اس کے باوجود اس نے ابھی تک BA یا BSc کا ایڈمیشن فارم ہی فل نہیں کیا تھا۔ حالانکہ لیٹ فیس کے ساتھ داخلہ فارم جمع کروانے کی آخری تاریخ بھی اب دور نہ تھی۔ دراصل وہ یونیورسٹی جانا چاہتی تھی اور فزکس میں ماسٹرز کرنا چاہتی تھی، مگر تابو اور تامی مانے نہیں تھے۔ اسود اور ماں نے بھی سپورٹ نہیں کیا تھا تو وہ جل کڑ کر 4 پہر کا کھانا چھوڑ کر پھر اپنی اس خواہش سے دستبردار ہو گئی۔ مگر اب تو امتل کے یونیورسٹی میں ہونے کا سن کر اس نے ضد سی پکڑ لی تھی۔ فاطمہ اور مہرتاب نے بڑے سے پیالے میں امرود کاٹ کر ان پر نمک اور سرخ مرچیں چھڑکیں، لیموں نچوڑا اور خوب ہلایا۔ پھر کھالے کے پانی میں پیر ڈال کر بیٹھ گئیں اور مزے سے پھانک پھانک کھانے لگیں۔ رباب اور مومنہ بھی ان کے ساتھ جا بیٹھیں، جبکہ چھوٹی پارٹی بشمول گل چہرہ ہمایوں کے سنگ گھوم رہی تھی۔ کھا لو، سنا ہے باہر والے تو امرود کھانے کے لیے ترس جاتے ہیں۔ رباب فاطمہ کو چھیڑ رہی تھی۔ پچھلے سال اس کی پھپھو جرمنی سے آئی تھی، بس امرود، جامن اور آم ہی کھاتی رہی تھی۔ فاطمہ پانی میں پیر ہلاتے ہوئے مسکراتی رہی۔ ہاں، وہاں تو مامی تمہیں امرودوں، ٹماٹروں، مرچوں کی پیٹیاں بنا کر بھی نہیں بھجوا سکتی۔ اللہ کا شکر ہے، ہمارے ملک میں ہر ذائقہ، ہر نعمت ہے، رباب نے ایک جذب سے کہا اور باقیوں نے جوش سے سر ہلایا۔ مومنہ بیزار سی ہو کر اٹھی اور باغ میں رکھی 2 چارپائیوں میں سے ایک پر آ کر بیٹھ گئی۔ ہمایوں نے اسے یوں بیٹھا دیکھا تو بچوں کو چھوڑ کر اس کی طرف آیا۔ کیوں کر رہی ہو ایسا مومنہ؟ وہ سامنے والی چارپائی پر آ بیٹھا۔ تمہیں پتہ ہے، وہ بیزاری سے بولی۔ کالی چادر میں اس کا چہرہ دمک رہا تھا، اداسی بھی اس کے روپ پر اثر انگیز نہ ہوتی تھی۔ ضروری ہے کہ تم یونیورسٹی ہی جاؤ، یہاں سے BSc کرو، پھر MA کر لینا۔ میں فزکس میں ماسٹرز کروں گی یا پھر کچھ نہیں کروں گی، مومنہ نے ہٹ دھرمی سے کہا، پھر اس کی طرف دیکھا۔ تم اسود بھائی سے بات کرو نا ہمایوں۔ تمہیں لگتا ہے میں نے نہیں کی ہوگی بات؟ جب یونیورسٹی میں ایڈمیشنز ہو رہے تھے تو میں نے کی تھی بات۔ اس نے کہا کہ آنے جانے کا بہت مسئلہ ہوگا، یہاں سے شہر، پھر شہر سے حیدرآباد، حیدرآباد سے جام شورو، کئی دفعہ لوکل بسوں کے دھکے بھی کھانے پڑتے ہیں۔ تم اس کی عادی نہیں، میں عادی ہو جاؤں گی۔ میں کوشش کرتا ہوں، اس دفعہ گندم اترے تو ہم گاڑی لے لیں۔ موبائل تو تم ابھی تک لے نہیں سکے، گاڑی کیا لوگے؟ مومنہ نے سر جھٹک کر اس کے موبائل پر چوٹ کی، جس کے کی پیڈ سے کئی کیز اتر چکی تھیں اور جو کیز باقی تھیں ان پر لکھا مٹ چکا تھا۔ ارے اس کے تو بڑے فائدے ہیں، اس لیے چینج نہیں کرتا۔ دیکھو نا،
بابر میرے موبائل کو ہاتھ نہیں لگاتا، کسی کی میرے کال لاگ اور میسیجز تک رسائی نہیں ہو سکتی، کوئی اس بس بس مومنہ نے ہاتھ کے اشارے سے اسے موبائل کی شان میں مزید قصیدہ پڑھنے سے روکا۔ یقین کرو مومنہ، اس دفعہ گاڑی لے لوں گا، پھر تم لے لینا یونیورسٹی میں ایڈمیشن، ابھی تو سال ضائع نہ کرو۔ ہاں تم لوگے گاڑی، اگلے 6 مہینے بعد تم مجھے سنا رہے ہوگے کہ یہ بڑا خرچہ ہو گیا، وہ بڑا خرچہ ہو گیا اور گاڑی نہیں لے سکے۔ کہنے کو ہم 250 ایکڑ زمینوں کے مالک ہیں، چودھری ہیں، اور حالت یہ ہے۔ مومنہ نے پھر اس کے موبائل کی طرف اشارہ کیا۔ ہمایوں اس کی صورت دیکھ کر رہ گیا، کہہ تو وہ سچ رہی تھی۔ ہر فصل اترنے کے بعد دوسرے اتنے خرچے نکل آتے کہ جو سوچا ہوتا تھا وہ اگلی فصل پر ٹال دیا جاتا۔ ایسا ہمیشہ سے نہیں تھا، پچھلے مسلسل کئی برسوں سے پانی کی کمی نے زمینداروں کے حالات پر بڑا اثر ڈالا تھا۔ وہ واقعی 227 ایکڑ زمینوں کے مالک تھے، مگر کاشت میں بمشکل 30-35 ایکڑ زمین تھی۔ پانی کی کمی اجازت نہیں دیتی تھی کہ پوری زمین کو آباد کیا جا سکے، اور اب مسلسل کئی برس سوکھی رہ کر باقی کی زمین بنجر ہونے لگی تھی۔ پانی فراوانی سے نہروں میں آ بھی جاتا تو اس کو آباد کرنے کے لیے کثیر رقم درکار تھی۔ ہمایوں، ہم بیچ کیوں نہیں دیتے ان زمینوں کو جو ہمارے کام کی نہیں؟ بیچ کر کوئی اور کاروبار شروع کر دیں۔ ولی کے ہاتھ میں کوئی کانٹا لگ گیا تھا، وہ رونے لگا تھا۔ ہمایوں بھاگ کر اس کی طرف گیا، اسے اٹھایا اور اس کے ہاتھ کو سہلاتے ہوئے اسے گود میں لیے دوبارہ چارپائی پر آ بیٹھا۔ وہ مومنہ کو بتا نہیں سکتا تھا کہ اس کی بات پہ یہ ایک لمبا کانٹا سا اس کے دل میں بھی چبھا تھا۔ مومنہ ابھی بھی اپنے مشورے کا جواب پانے کے لیے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ہمایوں نے ولی کے ننھے سے ہاتھ کو نرمی سے سہلاتے ہوئے مومنہ کی طرف دیکھا اور فقط کہا، اس دفعہ اسود آتا ہے تو بات کرتا ہوں اس سے یونیورسٹی میں تمہارے داخلے کے لیے۔ پورے 28 گھنٹوں میں مومنہ پہلی دفعہ مسکرائی۔ اس کو ہمایوں کے دل پہ چبھا کانٹا نظر آیا تھا، نہ ہی اس کا زخمی سا لہجہ محسوس ہوا تھا۔ شام سے حفصہ کی سوئی وہیں اٹکی ہوئی تھی، لیکن وہ مجبور تھی، پری کی موجودگی میں اس کی یہ خواہش پوری نہ کر سکتی تھی۔ تکلیف کیا ہے تمہیں؟ اس کی چپ پہ وہ چڑ گئی۔ صبح سے پاؤں پڑ رہی ہوں امتل ڈیئر، میں آج روم میں اکیلی ہوں، آج رات میرے پاس رک جاؤ۔ لیکن نہیں امتل ڈیئر، مجھ پہ یہ مہربانی بھلا کیوں کریں گی؟ آخر کیا لگتی ہوں میں اس کی؟ فقط وہ مکرم چودھری اسود حیدر ہی ہیں جو یہاں ان کے اپنے ہیں، میں تو سوتیلی ہوں نا۔ امتل کو ہنسی آ گئی۔ ہفتے بھر سے اوپر ہو رہا تھا جب اس نے حفصہ کو AC 2 میں چھوڑ دیا تھا، اور پہاڑی پہ اپنے اور اسود کے بیچ ہونے والی بات چیت کے دوران بولا گیا وہ جذباتی جملہ بھی سنا دیا تھا۔ بس پھر تو وہ کسی موقع پر وہ تانا دینا نہ بھولتی۔ وہ بھلا کیا جانتی کہ وہ امتل احد کے لیے کیا ہو گئی تھی؟ وہی تو تھی جس نے اجنبیوں کے بیچ کھڑی اس تنہا لڑکی کا ہاتھ اپنائیت سے تھاما، جس نے طویل عرصہ بعد اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھر سے آباد کی۔ حالانکہ حفصہ کی طبیعت و عادات کی بنا پر اس کی دوستوں کی فہرست میں آئے دن کسی نہ کسی نام کا اضافہ ہوتا رہتا، پھر بھی امتل اور اس کے بیچ دوستی اور اپنائیت کا الگ ہی کھاتا کھل چکا تھا۔ اس دوستی پہ کسی اور کو اعتراض ہو نہ ہو، بھاؤ کو ضرور تھا۔ پورنیما ہاسٹل میں جگدیش مہیشوری کی چھوڑی ہوئی ایجنٹ تھی۔ اس کا کام بھی وہی تھا جو ہاسٹل سے باہر امر کا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ امر اس کی حرکتوں پہ پردے ڈال رہا تھا۔ وہ یہ رعایت اسے کیوں دے رہا تھا، یہ سوچنے کے بجائے وہ اسی میں مطمئن تھی کہ بھاؤ اس کی ہر سرگرمی سے بے خبر ہیں۔ مگر پری کے ذریعے جب جگدیش مہیشوری کو اس دوستی کی خبر ملی تو کس قدر غضبناک ہوا تھا وہ تھر تھر کانپتی رہی۔ ممی ہی آگے ہوئیں، مت بٹھاؤ اتنے پہرے میری بیٹی پر جگدیش کے، وہ سانس بھی ڈر ڈر کر لے۔ تو اٹھا لیں آپ یہ پہرے، کل روئیں گی بھی آپ ہی، لکھ لیں آپ یہ۔ آج ایک مسلمان لڑکی کے ساتھ ڈپارٹمنٹ آتی جاتی ہے، دوسری کے ساتھ دوستی کر لی ہے، کل وہ ہونٹ بھینچ کر جملہ ادھورا چھوڑ کر دروازے کے ساتھ رکھے بڑے سے گلدان کو ٹھوکر مارتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ اس پل وہ اسود کی ممنون ہوئی تھی جس کی دور اندیشی نے اسے بچا لیا تھا، ورنہ ایسی مصلحتیں اسے کب سمجھ آتی تھیں۔ اگر اس کی خواہش کے مطابق اسود اور وہ روز روز ملتے اور بھاؤ یہ بات جان لیتے تو آگے کا سوچ کر تو اسے جھرجھری آ گئی۔ یہاں کئی ہندو لڑکیاں اور لڑکے تھے جن کی مسلمان طلباء کے ساتھ دوستی تھی، اور تو اور جگدیش مہیشوری کے اپنے کاروباری دوستوں میں بھی کئی مسلمان تھے، لیکن اپنی بہن پہ پابندیاں لگانے کے پیچھے جو ڈر تھا اس سے وہ اچھی طرح واقف تھی۔ مگر جگدیش مہیشوری واقف نہ تھا کہ اس کی بہن اس کے ڈر کی حد سے بھی بہت آگے جانے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ کیا سوچ رہی ہو لڑکی؟ میں نے ہاں میں جواب مانگا ہے تم سے۔ مراقبے میں جانے کو کب کہا؟ حفصہ نے اس کا کندھا ہلایا۔ وہ چونکی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی اس کا موبائل بج اٹھا۔ حفصہ نے بہت قریب آ کر بتیرا سننے کی کوشش کی مگر بے سود۔ امتل کی ہاں، اچھا، نہیں، اچھا کے علاوہ کچھ پلے نہ پڑا۔ وہ بے مزہ ہو کر پیچھے ہٹ گئی۔
کس کا فون تھا؟ وہ اس کے پاس بینچ پر آ کر بیٹھی تو حفصہ نے پوچھا۔ راجیو کا۔ اوہ، اس کے ہونٹ سکڑے۔ امتل لب کاٹتی ہوئی سنگی بینچ پر انگلیاں سے نقش و نگار بنانے لگی۔ امتل، ایک بات پوچھوں؟ اس نے کوئی جواب نہ دیا تو وہ خود ہی گویا ہوئی۔ اس رشتے کا انجام کیا ہوگا؟ وہ پھر چپ رہی۔ حفصہ کو اکثر سوالوں کے جواب میں اس کی چپ کی عادت تھی، اس لیے بولتی رہی۔ بھنورا صفت ہے موصوف، 2 لڑکیوں کے ساتھ تو اسے میں نے خود دیکھا، کبھی آرٹس فیکلٹی، کبھی پویلین کے پاس، کبھی۔ اچھا ہے نا، امتل نے اس کی بات کاٹی، مصروف رہتا ہے۔ جن دنوں ارد گرد کوئی حسینہ نہیں ہوتی تو میری یاد ستانے لگتی ہے اسے۔ مصیبت تو مجھ پر ہی آتی ہے نا، گھنٹہ گھنٹہ باتیں سنو اس کی۔ ابھی تو شکر ہے ملنے کے لیے اتنا مجبور نہیں کرتا۔ حفصہ کتنی ہی دیر اس کے بیزار چہرے کو دیکھتی رہی۔ تمہاری کوئی دلی وابستگی نہیں اس کے ساتھ؟ وہ تمہارے ساتھ مخلص نہیں پھر؟ وہ میرے ساتھ مخلص نہیں تو کیا ہوا؟ وہ میرا محسن تو ہے نا۔ وہی مجھے اس قبر سے نکال کر ان فضاؤں میں لایا جہاں میں اپنی مرضی سے سانس لے سکتی ہوں، اپنی مرضی سے کسی کے ساتھ بات کر سکتی ہوں، ہنس سکتی ہوں، مسکرا سکتی ہوں۔ اس نے حفصہ کی بات کاٹتے ہوئے راجیو کا دفاع کیا۔ بھاؤ تو کبھی مجھے یہاں آنے نہ دیتے، لیکن راجیو کی ہی خواہش تھی کہ اس کی ہونے والی بیوی پڑھی لکھی، اس کے قدم کے ساتھ قدم ملا کر چلنے والی ہو۔ وہ نہیں جانتا جس رستے پہ وہ چلتا ہے، میں تو ایک قدم بھی اس کا ساتھ نہیں دینے والی۔ پھر حفصہ، وہ میرے ساتھ مخلص نہیں تو کیا ہوا؟ دھوکہ تو کسی نہ کسی طرح میں بھی اسے دے رہی ہوں نا۔ وہ اسے الزامات سے بری کرتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ حفصہ نے اس کی تقلید کی۔ ارے چاند رے، تو نے تو میرے محبوب کو دیکھا نہیں۔ اس کا روپ، اس کا رنگ ایسے ہے جیسے تو۔ ساون سرمد سندھی بنا اپنی آواز کا جادو جگا رہا تھا۔ ویرو سلور کی پلیٹ بجا بجا کر بیک گراؤنڈ میوزک دے رہا تھا۔ چاند نے اپنے مقابل جو کسی اور کی تعریف سنی تو بادل کے ٹکڑے کو پرے ہٹا کر فوراً سینہ تانے سامنے آ گیا۔ کون ہے جس کا رنگ روپ میری ٹکر کا ہے؟ رام کوہلی مسکرا اٹھا۔ کہاں ہے چاند، تم میرے محبوب کا مقابلہ کیا کرو گے؟ تمہارے یہ حسن، یہ چاندنی، یہ نکھار تو سورج دیوتا کی دین ہے، جبکہ اس کا حسن ذاتی ہے، ست رنگی ہے، امر ہے۔ اری رات، تو نے تو میرے محبوب کو دیکھا نہیں۔ اس کے بال، اس کے بل ایسے ہیں جیسے تو۔ رات اتراتی ہوئی سامنے آئی۔ اس کی سیاہی کے سامنے بھلا کوئی ٹھہر سکتا؟ رام کوہلی نے سر جھٹکا۔ کہاں ہے رات؟ تیرے مسافروں کو تو ستارے عطا پتہ دے دیتے ہیں۔ اس کے سیاہ بالوں کے بل میں جو کھو گیا، وہ تو 7 جنموں کے لیے بھٹک گیا۔ کان میں تنکا گھماتے ہوئے چند نے ساون کو کندھا مارا اور شرارتی نظروں سے رامو کی طرف اشارہ کیا۔ ویرو نے اسے ہلایا اور ہاتھ اس کی آنکھوں کے سامنے یوں نچایا جیسے پوچھ رہا ہو کہ کہاں کھو گئے۔ وہ کوہنیوں کے سہارے یوں ہی زمین پر بیٹھا مسکراتا رہا۔ ارے ناگ، تو نے تو میرے محبوب کو دیکھا نہیں۔ اس کا داؤ، اس کا ڈنگ ایسا کہ جیسے تیرا۔ پاس کسی بل میں آرام کرتا ناگ مسکرایا۔ یہ انسان بھی نہ، بھلا اس کے زہر کا کوئی مقابلہ کر پاتا؟ رام کوہلی نے سر ہلایا۔ کہاں اے ناگ، تیرا کاٹا مر جاتا ہے یا بچ جاتا ہے، مگر اس کے کٹیلے نینوں کا ڈسا تو نہ مرتا ہے نہ ہی جینے جوگا رہتا ہے۔ ساون نے گانا ختم کر کے بیڑی سلگائی اور ایک سوٹا لے کر چند کی طرف بڑھا دی۔ اس کے تھامنے سے پہلے بیڑی ویرو کے ہاتھ میں تھی۔ آج تو بتا ہی دے رامو، ویرو نے بڑے خاص انداز میں فضا میں دھواں چھوڑتے ہوئے رامو کو چونکایا۔ ساون کا گانا ختم ہو چکا تھا، مگر رام کوہلی کے تصورات کا کوئی انت نہ تھا۔ کیا؟ ایک جگنو اس کے ہاتھ پر آ کر بیٹھ گیا۔ وہ جو تیرے دل میں ہے، کون ہے؟ اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی مگر بولا کچھ نہیں۔ نہیں بولے گا۔ ساون اسے زیادہ سمجھتا تھا۔ رامو ہنس پڑا اور جگنو کو اٹھا کر اپنی ہتھیلی پر رکھ لیا۔ اسے یہ جسارت پسند نہ آئی اور اڑتا ہوا روشنی کا ایک جلتا بجھتا سا نقطہ بن کر فضاؤں میں گردش کرنے لگا۔ وہ نظروں سے اس کا تعقب کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ بیٹھ جا یار، ابھی تو سنگت کا پورا مزہ نہیں لیا۔ ویرو نے آخری کش لگا کر اس چھوٹے سے ٹکڑے کو زمین پر رگڑ کر بجھاتے ہوئے اسے روکا۔ اماں راہ دیکھ رہی ہوگی۔ وہ رکا نہیں، ان سے مل کر گھر کی طرف قدم بڑھانے لگا۔ ٹھنڈی ہوائیں اس کے سنگ سنگ چل رہی تھیں۔ چاند بھی اس کے ہمراہ آسمان پر قدم دھر رہا تھا۔ یہ شاعر بھی نہ جانے کیسا کیسا موازنہ کر ڈالتے ہیں۔ چاند پر نظر پڑتے ہی اس کا دھیان پھر ساون کے گانے کی طرف گیا۔ بھلا من چاہے جیسا بھی کوئی اور ہوتا ہے، بھلا من چاہے جیسا بھی اور کچھ ہوتا ہے۔ انہی سوچوں میں مگن ہونٹوں پر بے حد مسکراہٹ لیے اس نے باڑ پار کی اور اپنے حصے کی طرف آ گیا۔ اپنے بستر پہ جاتے جاتے اس کی نگاہ ساتھ والی چارپائی پر گئی۔
لالو سو رہا تھا اور گنگا وہ بھی شاید سو رہی تھی۔ وہ اپنے بستر پر لیٹ گیا، اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی تھی۔ باپ کا جو رویہ ہمیشہ کی طرح آج بھی افسردہ کر گیا تھا۔ پچھلے 1.5 گھنٹے سے وہ یکسر بھول چکا تھا۔ اس پری چہرہ کا تصور ایسا ہی ہوتا تھا، باقی سب کچھ بھلا دینے والا، لیکن اب پھر سب یاد آ رہا تھا۔ وہ بالکل سیدھا لیٹا ہوا تھا، مگر گہری نیند سوئے باپ کے پہلو میں لیٹی ماں کی پل پل بدلتی کروٹیں اسے چھپی نہ رہ سکیں۔ تھوڑی دیر وہ یوں ہی لیٹا رہا اور جب برداشت نہ رہی تو کھڑا ہو گیا اور رلی لپیٹنے لگا۔ کدھر جا رہا ہے رامو؟ گنگا ایک دم اٹھ بیٹھی۔ باہر، یہاں گرمی ہے۔ اس نے لپیٹا ہوا بستر بغل میں دبایا اور چارپائی کھڑی کر کے اس کے بان میں ہاتھ ڈال کر اٹھایا اور باہر کی طرف چل دیا۔ گنگا چانن میں اسے جاتے دیکھتی رہی۔ موتی ایک دوسرے کتے کے ساتھ گتھم گتھا تھا۔ اپنی راج دہانی میں اسے دیکھا تو دونوں کچھ دور بھاگ گئے۔ ان کی آوازوں کے ساتھ ساتھ جھینگوں اور گیدڑوں کی اپنی اپنی بولیوں نے رات کے مخصوص سکوت کو برقرار نہ رہنے دیا تھا۔ کھلے میدان میں وہ بستر بچھائے بغیر ہی چارپائی پر لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر کے سونے کی کوشش کی، مگر کہاں، نیند بھی اس کے باپ کی طرح نامہربان ہو گئی تھی۔ اس کی شہد رنگ آنکھوں کی سطح ہلکی گیلی ہو گئی۔ لالو کولی کا یہ رویہ نیا تو نہ تھا اس کے لیے، اس نے تو آج تک اس کے دھکے ہی کھائے تھے، اس کی نفرتیں ہی سمیٹی تھیں۔ پھر کیوں وہ اس سلوک کا عادی نہیں ہو جاتا؟ پھر کیوں وہ ہر بار نئے سرے سے دکھی ہونے لگتا ہے؟ اس کے جسم پہ بیٹھے مچھروں کو پیٹ بھرنے کی مکمل آزادی ملی ہوئی تھی۔ موتی دشمن کو اپنی سرحد سے پرے پہنچا کر اس کے قریب آ گیا اور اس کے پاؤں پہ منہ مارا، پھر اس کی توجہ نہ پا کر وہیں چارپائی کے نیچے لیٹ گیا اور بہت دیر تک نرخرے سے عجیب و غریب آوازیں نکالتا رہا۔ بالآخر اسے بھی نیند آ گئی۔ جانے نیند رامو کو کیوں نخرے دکھا رہی تھی؟ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ آئندہ گوٹھ نہیں آئے گا۔ اس کی آمد پہ بابا کا سلوک اماں کے ساتھ بھی خراب ہو جاتا تھا۔ وہ خواہ اپنی ماں کے لیے بھی امتحان بن جاتا تھا، لیکن بیٹے کی جدائی، بیٹے کی دوری تو ماں کے لیے اس سے بھی بڑا امتحان ہوگی۔ اس کو اپنا فیصلہ اسی وقت تبدیل کرنا پڑا۔ وہ رات کا دوسرا پہر تھا جب نہر کی طرف سے ایک لینڈ کروزر نمودار ہوئی۔ اس کی روشنیوں کے تعاقب میں اس کی نگاہیں اس طرف اٹھ گئیں جس طرف وہ مر کر بھی کبھی دیکھنا نہ چاہتا تھا۔ وہ لال حویلی اسی زام میں اسی غرور کے ساتھ کھڑی تھی۔ اس کے پہلو میں سفید کوٹھی چمک رہی تھی جس پہ رات کبھی آتی ہی نہ تھی۔ اس نے منہ موڑ لیا۔ اس کے باپ کی نفرت اب اس کی آنکھوں میں سکند لگا کر اتر آئی تھی۔ وادی مہران کا رانجھا بانسری بجا رہا تھا۔ سوڈانی لیلا کھانا پینا سب بھولی، اس کی ناگن سی مینڈیاں اسکارف سے نکل نکل کر پھنکار رہی تھی۔ امر کولی نے ایک نظر دونوں پر ڈالی اور سامنے پڑا چائے کا کپ اٹھا کر ہونٹوں سے لگا لیا۔ بڑا شوق تھا نا کیمسٹری آنرز کا، اب کرو۔ ابھی تو من مندر میں استھاپت دیوی کے سامنے ماتھا ٹیک کر نکلا تھا، پھر اس کے چرنوں میں جا پڑا۔ گہرا سانس لے کر اس نے کپ میز پر پڑی پرچ میں رکھ دیا۔ کیسے کاٹدار لہجے میں اس نے انالیٹیکل کیمسٹری کے مڈ ٹرم کا رزلٹ اناؤنس ہونے پر یہ کہا تھا، جس میں وہ محض پاسنگ مارکس ہی لا پایا تھا۔ شوق وہ اسے دیکھ کر رہ گیا تھا۔ ابھی تو وہ چند اور بھی تیکھے وار کرنے کا ارادہ رکھتی تھی شاید، لیکن اس کی کچھ کلاس فیلوز آ کر اسے اسی سبجیکٹ میں سب سے زیادہ نمبر لینے پر مبارکباد دینے لگیں تو وہ ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ چائے کی سطح پہ گہرے رنگ کی تہ سی جم گئی تھی۔ جام شوروں کی ہواؤں نے اس چائے پہ بھی اپنا منتر پڑھا اور اسے ٹھنڈے مشروب میں بدل کر رکھ دیا تھا۔ خیر، پینے والا اس کے ٹھنڈا یا گرم ہونے میں دلچسپی بھی کب رکھتا تھا۔ اس نے کپ پھر اٹھا لیا۔ شوق، مرضی، منمانی، یہ لفظ کس قدر پرائے تھے اس کے لیے۔ پیدائش سے لے کر آج تک کون سا ایسا کام تھا جو اس نے اپنے شوق سے کیا؟ کہاں کہاں اپنی مرضی چلائی، کب کب من مرضی کی۔ اسے تو لگتا تھا کہ وہ گردن جھکائے ہاتھ باندھے پیدا ہوا اور اسی حالت میں مر جائے گا۔ گلابی رنگ میں اس کا نازک سراپا آنکھوں کے سامنے آ ٹھہرا۔ کتنی خفا، کتنی بیزار لگ رہی تھی وہ اس سے، اور یہ سارے رنگ اس کے چہرے پہ دیکھنے کا اسے شوق کب تھا بھلا؟ وہ تو عمر کوٹ کے ڈگری کالج سے BA کر چکا تھا اور اب LLB کرنے کا خواب، غلامی سے نجات حاصل کرنے کا سپنا، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی آرزو لیے پھرتا تھا کہ ایک دن جگدیش مہیشوری کا حکم جاری ہوا کہ وہ یونیورسٹی جائے گا اور اسی ڈپارٹمنٹ میں جس میں اس کی بہن ہوگی۔ میرٹ کے لحاظ سے اس کا سلیکشن انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ہوا تھا۔ جگدیش مہیشوری کو اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنا پڑا۔ اس عمل میں کچھ وقت بھی لگا اور تب تک اس نے اپنی بہن کو بھی یونیورسٹی نہ بھیجا۔ کیمسٹری وہ بلا تھی جس میں امر کوہلی کے لیے کوئی کشش نہ تھی۔ اب اگر وہ اس کی سمجھ سے باہر تھی تو ایسا اس کے شوق سے تو ہرگز نہ ہو رہا تھا نا۔
शौक तो उसे जगदीश महेश्वरी के उस हुक्म की तामील बजा लाने का भी ना था जिसने उस शाम रंगी लड़की की आंखों में खफकी झंझलाहट और उकताहट भर दी थी। जगदीश महेश्वरी का नया हुक्म था कि वो उसकी बहन के पल पल पर नज़र रखेगा और उसे बाखबर करता रहेगा। यहाँ उसने पहली बार अपने मालिक के हुक्म से कुछ सरताबी की थी। वो उसकी बहन के पल पल पर नज़र ज़रूर रख रहा था, मगर पल पल से जगदीश महेश्वरी को बाखबर ना रखता था। ऐसा क्यों था? साफ और सीधा जवाब था, वो देवी के लिए करता था सब, उसका पुजारी था, उसके लिए जीवन दान किया था। देवी, वो स्याह नैनों वाली प्यारी सी लड़की जो खफा खफा और बस खफा रहती थी। अमर कोहली की इमेजिनेशंस भी क्या खूब थी। पल भर में गुलाबी पैरहन में सजी बसी वो सलोनी सी लड़की सामने की कुर्सी पर आ बैठी और फिर खुद पर से अमर कोहली ने बस खो दिया और उस महरूख को तकता चला गया। वादी मेहरान का रांझा बांसुरी बजाता रहा। 6-7 मंचलों का ग्रुप पूरी सड़क पर कब्जा जमाए मस्तियाँ करते, सीटियाँ बजाते, उछलते कूदते गुजरा था। वो चौंक उठा, हाथ में पकड़ा कप देखा, खाली था। सामने वाली कुर्सी भी खाली थी। वो उठ खड़ा हुआ। वेटर लपक कर उसकी तरफ आया। उससे फारिग होकर वो सड़क की तरफ बढ़ा। सोसाइटी की इस सड़क पर शाम से रात गए तक यहाँ के रिहायशियों से ज़्यादा यूनिवर्सिटी हॉस्टलर्स के कदम उठते थे। उसकी शामें भी अक्सर यहीं गुजरा करती। मोबाइल कार्ड खरीद कर वो पलटा तो अपनी जगह पर जम सा गया। सामने तंदूर के पास यकीनन वही थी। अब के कोई तसव्वुर, कोई ख्याल नहीं था, कोई परछाई ना थी। वो खुद थी उसे मंजमद कर देने के लिए। वो खुद थी उसे खुद से बेगाना कर देने के लिए। उस समय एक बार भी जगदीश महेश्वरी अपनी बहन पे उठी उन नज़रों में झांक लेता तो कभी भी, हरगिज़ भी वो काम उसके ज़िम्मा ना लगाता, बल्कि शायद उसकी आंखें ही निकाल कर रख देता। देवी शायद नान का ऑर्डर देकर वहीं अपने दोस्त के साथ खड़ी अब इंतज़ार कर रही थी। वो दोनों उसी चबूतरे के पास खड़ी बातें कर रही थी। गाहे बगाहे वो बांसुरी बजाने वाले को भी देख लेती, जिसकी बांसुरी ने पूरे माहौल को तिलिस्माती सा कर रखा था। तंदूर के दहकते अंगारे जो नीम रोशन चबूतरे पर सुर्खियां फैला रहे थे, उनका अक्स उसके चेहरे पर भी झिलमिला रहा था। चेहरे पर आई लट को कान के पीछे उड़सते हुए अब वो वॉलेट में से पैसे निकाल रही थी। अगर जो वो उस वक्त अमर कोहली को देख लेती तो यकीनन समझती कि वो उसकी जासूसी कर रहा है। फिर जो लफ्ज़ों और नज़रों के तीर चलाती, सोचकर मुस्कुराहट अमर कोहली के होंठों पर कूंदी। हालांकि उस मुस्कुराहट के साथ हमेशा से उसकी सर्द जंग चली आ रही थी। वादी मेहरान का रांझा सोडानी लैला की फरमाइश पर एक बार फिर बांसुरी को अपने होंठों से जगा रहा था। दहकते शोलों से मुनकिस होती रोशनियाँ उस मुलायम नकूश और अखड़ तेवरों वाली लड़की के चेहरे पर थीं। अमर कोहली एक बार फिर जीवन त्याग देने को तैयार था।